सवाल नंबर 1, कुरान मजीद की कौन सी आयत सबसे बड़ी है? आपके ऑप्शन है ये: ए सूरह आराफ आयत नंबर 54, बी सूरह बकरा आयत नंबर 282, सी सूरह मुल्क आयत नंबर 14, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत सूरह बकरा आयत नंबर 282 है। सवाल नंबर 2, वुज़ू करने का हुक्म किस हिजरी में नाजिल हुआ था? आपके ऑप्शन है ये: ए 2 हिजरी, बी 5 हिजरी, सी 8 हिजरी, डी 9 हिजरी। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, वुज़ू करने का हुक्म 5 हिजरी में नाजिल हुआ था। सवाल नंबर 3, किस जंग में फरिश्ते भी मुसलमानों के साथ काफिरों से लड़े थे? आपके ऑप्शन है ये: ए जंगे बदर, बी जंगे खैबर, सी जंगे खंदक, डी जंगे उहूद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, जंगे बदर में फरिश्ते भी मुसलमानों के साथ काफिरों से लड़े थे। सवाल नंबर 4, किस शख्स को 4000 नबियों की बारगाह में हाजिर होने का शर्फ हासिल हुआ? आपके ऑप्शन है ये: ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत हकीम लुकमान, सी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, हज़रत हकीम लुकमान को 4000 नबियों की बारगाह में हाजिर होने का शर्फ हासिल हुआ था। सवाल नंबर 5, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा कितनी मरतबा पढ़ाई गई थी? आपके ऑप्शन है ये: ए 17 मरतबा, बी 24 मरतबा, सी 50 मरतबा, डी 72 मरतबा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा 72 मरतबा पढ़ाई गई थी। सवाल नंबर 6, कौन से नबी अपनी कब्र में खुद जाकर लेटे थे? आपके ऑप्शन है ये: ए हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खुद जाकर लेटे थे। सवाल नंबर 7, इक्तदा किस अमल को कहते हैं? आपके ऑप्शन है ये: ए भूखे को खाना खिलाना, बी गरीब की शादी करवाना, सी जमात के साथ नमाज पढ़ना, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जमात के साथ नमाज पढ़ने को इक्तदा कहते हैं। सवाल नंबर 8, अल्लाह ने किस सहाबी को सलाम भेजा था? आपके ऑप्शन है ये: ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, अल्लाह ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सलाम भेजा था। सवाल नंबर 9, बशरा का शहर किसके दौर में आबाद हुआ था? आपके ऑप्शन है ये: ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी
حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، بشرا کا شہر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آباد ہوا تھا۔ سوال نمبر 10، پہلے کلمے کے الفاظ میں کتنے نقطے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 1، بی 3، سی 4، ڈی 1 بھی نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، پہلے کلمے میں ایک بھی نقطہ نہیں ہے۔ سوال نمبر 11، جسم کی زکوٰۃ کسے کہتے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے صدقے کو، بی نماز کو، سی روزے کو، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، جسم کی زکوٰۃ روزے کو کہتے ہیں۔ سوال نمبر 12، قوم سابی کس نبی کی قوم ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت ہارون علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قوم سابی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم ہے۔ سوال نمبر 13، حضرت امام مہدی کی نماز جنازہ کون سے نبی پڑھائیں گے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت ہارون علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت امام مہدی کی نماز جنازہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پڑھائیں گے۔ سوال نمبر 14، ابلیس نے اللہ کے عرش کا طواف کتنے سالوں تک کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 10,000 سال، بی 20,000 سال، سی 30,000 سال، ڈی 40,000 سال۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، شیطان نے اللہ کے عرش کا طواف 40,000 سالوں تک کیا تھا۔ کون سے نبی نے سب سے پہلے مونچھیں کٹوائیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت اسحاق علیہ السلام، بی حضرت الیاس علیہ السلام، سی حضرت داؤد علیہ السلام، ڈی حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مونچھیں کٹوائیں۔ کسی کے جسم میں جن آئے تو اس کی کیا علامتیں ہوتی ہیں؟ سوال یہ ہے کہ کسی کے اگر جسم میں جن آئے تو اس کی کیا علامتیں ہوتی ہیں؟ تو یاد رکھیے، جب کسی کے جسم میں فزیکلی جن آ جاتا ہے تو اس کی چند علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ اس کی آواز بھاری ہو جاتی ہے، وہ کبھی کبھار اپنی آنکھوں کی پتلیوں کو پھیر لیتا ہے، مطلب بلیک جو ہوتا ہے حصہ آنکھ کا وہ نہیں دکھ کے وائٹنس زیادہ دکھتی ہے، یا پھر وہ بے ہوش ہو جاتا ہے جن کے حاضر ہونے سے، یا پھر وہ عجیب و غریب حرکتیں کرنے لگتا ہے، آواز کی تبدیلی ہو جاتی ہے، جیسا کہ عورت کی آواز بھی مردوں جیسی ہو جاتی ہے، مرد کی آواز اور تیز ہو جاتی ہے، اور مختلف بہت سارے سمٹمز ہیں۔ یہ ممکن نہیں ہوگا اس لیے کہ یہ فرد انسان، اس کی شخصیت سے بھی اس کا بہت سارا تعلق ہے، لیکن یہ وہ چند علامتیں ہیں کہ جن جب فزیکلی کسی میں انٹر ہوتا ہے تو اس سے پتہ چلتا ہے۔ ہاں اگر وہ آتا اور جاتا ہے تو ظاہر سی بات ہے پھر تو ممکن نہیں ڈیٹیکٹ کرنا، لیکن اگر آ جاتا ہے اور ظاہر ہوتا ہے تب آپ اس کی آواز سے پہچان سکتے ہیں، حرکت سے انسان کی پہچان سکتے ہیں کہ نارمل نہیں رہا، اب نارمل ہو چکا ہے۔ اور اس کیفیت کے بعد جب وہ نارمل ہوتا ہے اور اس سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، تو وہ کہیں گا مجھے تو کچھ بھی نہیں پتا چلا میں نے کیا کیا۔ ٹھیک ہے، تو بہرحال یہ ڈیپینڈ ہے انسان پر، اس کی شخصیت پر اور اس کے حالات پر بھی، لیکن یہ چند ظاہری علامتیں جو پتہ چلتی ہیں۔